अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं एक छोटा सा वीलॉग बनाऊंगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा कोई, और बात थोड़ी सी कॉन्सेप्चुअल है। और बात यह है कि अगर आप सोचें और समझें तो मुझे सुबह से टैग हो रहे हैं एक ऐसी वीडियो जिसमें रात गए जो है आवारा कुत्ते वो एक बकरे के ऊपर अटैक कर रहे हैं, और जो है वो उसके ऊपर अटैक करें। इसके बाद ये इन्फॉर्मेशन आई है कि सुबह मालिक ने जो है बकरे को ज़िबा करते हुए वो ज़ख्मी हो गया था। ठीक है, अच्छा वो वीडियो मैंने गो थ्रू की, काफ़ी कम्प्लीटली कोशिश करी। उसमें आप ये देखें कि लास्ट अटैम्प्ट के ऊपर जब बकरा सीसीटीवी कैमरे के सब सामने आता है तो उसकी बैक लेग जो टूटी हुई है, और वो टूटने की वजह जो है वो डेफिनेटली जो नज़र आ रही है वो जंप जिस तरह वो डर कर ले रहा था जिस वजह से उसकी टांग टूटी है। क्योंकि अगर कुत्ता काट भी लेता है तो इतनी जल्दी वो छोड़ेगा नहीं। अगर वो अपने दांत गड़ाता है तो फिर वो पकड़ लेगा, तो वो तो कैमरे के सामने नहीं आता, क्योंकि जिस लास्ट सीन के अंदर वो जंप लेके सामने आया है तो वो लंगड़ा रहा है, तो वो जंप के ऊपर टूट गई। खैर, अ पार्ट ऑफ दिस। अच्छा, अब आ जाए मुद्दे के ऊपर। देखिए, अब मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड पे जाता हूँ कुर्बानी के, फिर हम बात करेंगे कि हमारे कसूर क्या है। मैं 100% एग्री हूँ इज्तिमाई कुर्बानी के ऊपर। गवर्नमेंट इसको कैप्चर करे। मैं गवर्नमेंट की करप्शन की बात ही नहीं कर रहा। करप्शन तो हमारे पूरे मुल्क में कबाड़िए से लेके एक जो है बड़े से बड़े ऊपर तक अहदे तक जो है, चाहे वज़ीर आज़म हो हमारे या चीफ जस्टिस हो या वॉट एवर, जितने भी लोग बैठे हैं, करप्शन हमारा पूरे जिबलत के अंदर आ चुकी है। तो इसमें तो आप छोड़ ही दो कि मैं जो है इसकी बात करें। खैर, अब आ जाते हैं मुद्दे के ऊपर। ठीक है, मुद्दा ये है, कुर्बानी का कॉन्सेप्ट समझे। कुर्बानी का कॉन्सेप्ट क्या है? कुर्बानी का कॉन्सेप्ट ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आजमाइश अपने बेटे के ऊपर आती है। बहुत अरसे बाद एक बेटा होता है उनका पैदा, उनका नाम इस्माइल अलैहिस्सलाम रखा जाता है। इसके बाद जो अल्लाह ताला ख्वाब में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बताते हैं कि भाई मुझे तुम्हारा बेटा चाहिए, कुर्बानी चाहिए उसकी। इसके बाद उनको जब 3-4 दफ़ा ख्वाब आता है तो उसके बाद अपने बेटे से जिक्र करते हैं। बेटा आजी के साथ सर झुका के बोलता है कि ठीक है अब्बा जान, जैसे आप बोलेंगे मैं तो हाजिर हूँ। वो मकाम जहाँ उनको जहन में दिखाया गया था उस मकाम पे पहुँचते हैं। पट्टी जो है अपने बेटे की भी बांध देते हैं, ख़ुद भी अपने आंखों में बांध लेते हैं। उसकी वजह यह है कि जहन में ये ख्याल आता है कि मैं अल्लाह के रज़ा के लिए सब ये काम कर रहा हूँ, कहीं ऐसा नहीं कि मेरा जहन डगमगा जाए, तो इस वजह से मैंने अपने आंखों पे पट्टी बांध लेते हैं। इस दरमियान होता ही है कि अल्लाह ताला को वो अदा जो आजमाइश होती है पसंद आ जाती है, और ऊपर से फरिश्ते को भेजकर इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह पर एक मेंढा आ जाता है जिसको वो कुर्बान कर देते हैं। उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर जो है हम लोग हर साल ये ईद उल अज़हा मनाते हैं, कुर्बानी करते हैं। अब आ जाए मुद्दे के ऊपर दोबारा। ये कंसेप्ट है, देखिए कुर्बानी बेसिकली जो है ना वो कम्युनिकेशन बाप और बेटे की, वो आजमाइश जिसमें अपने बेटे को लिटा दिया जाता है और छुरी पेड़ने के लिए राज़ी हो जाते हैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए। तो ये वो कंसेप्ट है जो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसके अंदर अपनी आजमाइशें पूरा होते रहे। यानी कि कंसेप्ट ये है कि अगर कल को अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की निज़ाम की खातिर, अल्लाह की ईमा की खातिर अगर हमें अपने बच्चे कुर्बान करने पड़े हैं तो हम हर साल इसकी याद मनाते हैं कि ए अल्लाह हम तेरे लिए राज़ी हैं अपने बच्चे कुर्बान करने के लिए। ठीक है, अच्छा अब इस बात का जवाब दीजिए कि आप और मैं राज़ी हैं अपने बच्चे कुर्बान करने के लिए, निज़ाम खिलाफत के लिए या किसी भी निज़ाम के लिए या इस मुल्क के लिए खड़े होने के लिए, कुफ़ार से लड़ने के लिए? क्या हम राज़ी हैं? नहीं हैं। अब आ जाए रिप्लेसमेंट के ऊपर। अच्छा, जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की रिप्लेसमेंट हो, यानी कि जो मेंढा ऊपर से आया है, जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की रिप्लेसमेंट है, उसकी उस जानवर की अहमियत कितनी होगी, इस बात को थोड़ा सा सोचिएगा। अब मैं आ जाता हूँ अपने पहले वर्ड के ऊपर कि मैं इंडिविजुअल कुर्बानी के ख़िलाफ़ क्यों हूँ, इज्तिमाई कुर्बानी के हक़ में क्यों हूँ, चाहे वो मदरसे से हो, मस्जिद से हो, या गवर्नमेंट कैप्चर करे या बड़े बड़े इदारे सामने आए। इंडिविजुअल तमाशा ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि ये तफरी है। वजह क्या है? वजह देखें, आपकी इस वीडियो के सामने है। अब मुझे एक बात बताइए, आप जो है, हम बीइंग अ ह्यूमन बीइंग अ इंसान, हम लोग जो है बकरे खा जाते हैं, गाय, दुम्बे, मुर्गी, फख्ता, मुर्गाबियाँ, बत्तख, खरगोश, कौन सा नहीं खा जाते? अब मुसलमान सेट की बात करेंगे तो वो तो उन्होंने सुअर भी नहीं छोड़ा हुआ है। चाइनीज़ उठा लें, अंग्रेज़ उठा लें, वो सुअर भी खा रहे हैं, जो कुत्ते भी खा रहे हैं, बहुत लोग दुनिया की हर चीज़ खा रहे हैं। इस आर्ग्यूमेंट में मैं नहीं जाता, लेकिन हमारा सवाल ये है कि अगर यही खुराक मेरे रब ने कुत्ते की भी रखी है कि मुर्गी भी खा जाता है, परिंदा खा जाएगा, चूहा खा जाएगा, खरगोश खा जाएगा, और अगर ज़्यादा झुंड जमा हो जाए वो बड़ा जानवर भी खा जाएगा। हमें तकलीफ़ हो रही है इस बात के ऊपर कि कुत्ता जो है ना बकरे पे हमला कर रहा है।
اچھا آپ بھی جو ہے ابھی 10 ذی الحج کو آپ بھی جو ہے جانور کاٹ کے کھانے والے ہو، ٹھیک ہے، اللہ کی رضا کے لیے. حالانکہ اللہ کی رضا کیا ہے وہ آپ کو میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ اپنی قربانی کے لیے تیار رہو، یہ ایک یاد دہانی ہے اس کے لیے. وہ خوشی کے طور پہ آپ گوشت کھا لیتے ہو، صحیح ہے، لیکن آپ اس کو وہ والی قربانی کے لیے تیار ہو نہیں اپنے بچوں کی قربانی کے لیے. لیکن بکرا کاٹ کے کھا جاؤ گے، گائے کاٹ کے کھا جاؤ گے. اب میں دوبارہ اس لازم مدعے کے اوپر آ جاتا ہوں. اب جس اسماعیل علیہ السلام کی ریپلیسمنٹ وہ مینڈا ہے، تو یہی وہ جانور ہم اس کانسیپٹ سے خرید کے لاتے ہیں کہ یہ اسماعیل علیہ السلام کی ریپلیسمنٹ ہے اور ہم اس کو، یہ مقدس جانور ہے، مقدس ہے نا. تو ایک بات کا مجھے جواب دیجئے کہ مقدس جانوروں کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے جو ہم کرتے ہیں، گلی کوچوں کے اندر باندھ دیا، دھوپ پڑ رہی ہے، اپنے ہی گوبر پیشاب میں بیٹھا ہوا ہے، صحیح ہے. اور جو ہے اس کو دیکھو، کتے کیا دنیا کا ہر پرندہ جانور حملہ کرے گا؟ اس کی خوراک میرے رب نے رکھی ہے، یہ رب سے سوال کرو. مسلح بچھاؤ، رات میں جاگو کہ اللہ تعالیٰ یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، تو سمجھا دے. جیسے پچھلے بزرگوں نے کیا، کوئی بات سمجھ نہیں اللہ سے پوچھتے تھے، وہ سمجھا دے گا. تو ہمیں تو سمجھ میں آ گئی ہے. تو میں کوئی برا ورڈ یوز نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن میں صرف اتنا بولنا چاہ رہا ہوں آپ لوگوں سے، مقدس جانور کا جو حشر ہم نے کر کے رکھا ہوا ہے، آپ گاڑی چلائیں، بائک اسٹارٹ کریں اور اس سوال کو لے کے آپ نکلیں اپنے محلے سے اور 1 کلومیٹر آگے جائیں، 1 کلومیٹر گھوم کر واپسی، آپ کو اندازہ ہو جائے گا صرف اس سوال کو لے کے کہ ہم اس مقدس جانور کے ساتھ جو اسماعیل علیہ السلام کے ریپلیسمنٹ کے طور پہ ہم قربانی کرتے ہیں، ہم نے ان کا حشر کیا کیا ہوا. دھوپ کے اندر، مٹی کے اندر، گند کے اندر بٹھایا ہوا ہے، گھما رہے ہیں، بچوں میں چھوڑا ہوا ہے، وہ ڈنڈی پیچھے سے گسارے ہوتے ہیں، ہو ہا شور. یہ مقدس جانور ہے ہمارا، یہ ہماری قربانی ہے، صحیح ہے. اور جو ہے یہ کتے حملہ کر رہے ہیں، کتے کی خوراک ہے وہ حملہ کرے گا. ہم نے سیفٹی دی اس جانور کو، مقدس جانور کو، جو اسماعیل علیہ السلام کی ریپلیسمنٹ کے طور پہ ہم خرید کے لا رہے ہیں. سوچئے گا، میں کوئی گالی بکنا نہیں چاہتا ہوں، سوچیں اس بات کو، صرف تھوڑی دیر بیٹھ کے سوچیں کہ ہم کیسی قوم، جاہل قوم ہے، گھٹیا قوم ہے. ہمیں کانسیپٹ کا پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ مولوی بھی نہیں بتائے گا کہ اس کو کھال سے مطلب ہے، اس کو گوشت سے مطلب ہے. اس کو مطلب ہی نہیں ہے اس بات سے کہ جانور کو تکلیف کیا ہوگی، اس کے احساسات کیا ہیں، وہ کیا فیس کر رہا ہے، آپ کی جہالت کی وجہ سے کس حد تک ہے. اور جو مقدس جانور ہے، جو مقدس جانور ہمیں جو ہے بتایا گیا ہے، کتابوں کے اندر ہے، قرآن کے اندر اس واقعے کا ذکر ہے، حدیثوں میں اس واقعے کا ذکر ہے، صحیح ہے نا. قرآن کے اندر جو واقعے کا ذکر تو اس طریقے سے نہیں ہے. قرآن میں سورہ کوثر کے اندر ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. ونحر، اللہ کی، اس کے لیے نہر کرنا، قربان کرنا، ٹھیک ہے نا، قربانی کا ذکر آیا ہے. تو میرے بھائی بات بڑی سیدھی سی ہے. میری ویڈیو پھر 7-8 منٹ کی ہو چکی ہے. بھائی آپ صرف اس بات کو سوچ لیں کہ ہم اس مقدس جانور کے ساتھ حشر کیا کیا. ورنہ میں ویڈیو بنا کے کراچی میں گھوم کے آپ کو دکھاتا ہوں، کراچی کا گھوموں گا، میں محلے سے باہر نکلوں گا اور جو ہے میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہم حشر کیا کر رہے ہیں. بچوں کے ہاتھ میں رسیاں پکڑا دیتے ہیں، وہ باہر نکل کے جو حشر کر رہے ہوتے ہیں، گھاس کی ڈنڈیاں پیچھے سے لگا رہے ہیں، بگا رہے ہیں، ہا. مقدس جانور ہے یہ، اسماعیل علیہ السلام کی ریپلیسمنٹ کے طور پہ آپ اس کو ذبح کرو گے اور ڈنڈیاں پیچھے سے گھسا رہے ہیں. ماں باپ کو نہیں پتا کہ ہم نے ایک تحفہ لا کر دے دیا، ایک کھلونا ہے جس کو گھماتے پھر رہے ہیں، پورے پاکستان میں حشر نشر، پورے دنیا میں حشر نشر مچا کے رکھا ہوا ہے. کہاں گیا اسماعیل علیہ السلام کی ریپلیسمنٹ؟ وہ مقدس جانور وہ کہاں ہے؟ مجھے دکھاؤ. کون ہے ایسے لوگ جو اس مقدس جانور کو اس خیال کے طور پہ رکھا ہوا کہ یہ جانور کی اہمیت ہے کیا، جس کے پیٹھ پہ بیٹھ کے آپ نے پل صراط کراس کرنا ہے. پل صراط والے جانور کا یہ حشر کرتے ہیں، رات میں باہر باندھا ہوا ہے، دھوپ میں باندھا ہوا ہے. جانور تو برداشت کر لیتا ہے کیونکہ آپ کے ذہن میں صرف گوشت ہے، گوشت کھانا ہے، شان کا تکہ مسالہ پورے پیکٹ آئیں گے. یہ آپ کے ذہن میں کانسیپٹ ہے. اے ناصور قوم، اے مسلمان قوم، کس ڈگر پہ چل رہے ہو؟ مجھے وہ ڈگر تو بتا دو، کون سے مذہب پر ہو آپ لوگ؟ یہ سوال چھوڑتا ہوں میں، میرا نام محمد انصاری ہے، محمد عدنان انصاری. یہ سوال تم پہ چھوڑتا ہوں، اور جتنی گالیاں بکنی ہیں بک لو، آئی ڈو ناٹ کیئر. لیکن میں ایک بات بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ آپ ہو ناصور قوم، آپ مسلمان ہو نہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ مسلمان ہو، اپنی اسلام پہ چل رہے ہو، آپ اسلام کے جائزہ تو لو، تجزیہ تو لو کہ ہم کون سے اسلام پر ہیں، ہم کس اسلام کو فالو کر رہے ہیں. یہ ابراہیم علیہ السلام کی قربانی اگر وہ خود آگے دیکھ لیں کہ ہم نے حشر نشر کیا کیا ہوا، تماشا لگایا ہوا ہے، تفریح ہیں. یہ اسلام ہے ہمارا، یہ بچا اسلام، یہ اسلام کی ریپلیسمنٹ کا مقدس جانور ہے، اس کا حشر کیا ہوا. تو میں اس کراچی والی ویڈیو پہ بات ختم کر رہا ہوں. وہ رات میں جس نے وہ باندھا ہے نا، جس کی CCTV کیمرے کی وہ ویڈیو ہے، میں اس کو قصوروار سمجھتا ہوں. ڈنڈے مارو اس ناصور کو جس نے جانور کو اس طریقے سے رکھا ہوا ہے.
میں گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل کرتا ہوں پابندی لگائی جائے انڈیویجول قربانی کے اوپر، یہ اجتماعی ہو اور اس کے اوپر ایس او پیز دیے جائیں. یہ ناصور قوم ہے، یہ تو کسی چیز کو نہ بخشیں. تو اس کے اوپر تو پوری طریقے سے پابندی ہو، ایس او پیز کے تحت یہ جہاں پہ بھی اجتماعی ہو، چاہے وہ مدرسہ ہو مسجد ہو، گورنمنٹ خود ٹیک اپ کرے اس بات کو کہ وہ وہیں قربانی ہو، وہیں لے کر جائیں، وہیں سے گوشت گھر پر آئے. تماشا لگا ہوا ہے ہم لوگوں نے، اور میں سخت خلاف ہوں اس بات کے. السلام علیکم.